بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں سلمان، آپ دیکھ رہے ہیں سلمان ٹیک چینل۔ کیا حال ہے گائز، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو یار، آج کی ویڈیو میں آپ کو واٹس ایپ بزنس کے ایسے ٹولز بتاؤں گا جو آپ نے کبھی نہیں دیکھے ہوں گے۔ بہت ہی انٹرسٹنگ اپلیکیشن ہے، آپ بھی ضرور اس کو وزٹ کیجئے گا۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو واٹس ایپ بزنس ڈاؤن لوڈ کرنا پڑے گا۔ آپ کو پلے اسٹور سے ایزیلی یہ مل جائے گا، اس کو اوپن کریں گے۔ اوپن کرنے کے بعد یہ ایگری اینڈ کنٹینیو کے بٹن پہ کلک، اس کے بعد یہاں سے جو ہے آپ کا وہ نمبر پوچھے گا، تو میں یہاں پہ نمبر ایڈ کر دوں گا۔ تو میں نے یہاں پہ نمبر ایڈ کر دیا اپنا، اور یہ کنیکٹنگ لے گا تھوڑا سا۔ یہ دیکھیں، نمبر ایڈ کرنے کے بعد آپ کو اوکے کے بٹن پہ کلک کرنا ہوگا، اور یہاں پہ آپ کو مل جائے گا ریسینڈ ایس ایم ایس اینڈ کال می، آپ کو میسیج آ جائے گا ابھی، تو آپ اسے جو ہے خود بخود ویریفائی وہ آپ کو کر لے گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس نے خود ہی جو مجھے ہے ویریفیکیشن کر لیا ہے، ویریفائی میرا نمبر اس میں ایڈ ہے، تو اس نے مجھے خود بخود ہی ایڈ کر لیا۔ اس کے بعد اس طرح کا آپ کے پاس انٹرفیس آئے گا، آپ نے کنٹینیو کے بٹن پہ کلک کرنا ہوگا، اس کے بعد الاؤ، پھر الاؤ، اور آگے آپ سے پوچھے گا وہ آپ کی ڈیٹیل۔ یہ دیکھیں، یہ یہاں پہ، اس کے بعد آپ سے یہاں پہ نام پوچھے گا، بزنس نیم، تو آپ جو بھی آپ کو اچھا لگے وہ آپ اسے رکھ سکتے ہیں۔ میں فی الحال سلمان ٹیک چینل میں اپنے نام کا رکھوں گا، اور یہاں سے آپ کو جو ہے کیٹیگری چوز کرنی ہوگی، آپ کا کس طرح کا بزنس ہے۔ تو اگر تو آپ بزنس کوئی کر رہے ہیں یا پھر کوئی کر رہے ہیں کام، تو آپ یہاں سے جو ہے کیٹیگری چوز کر سکتے ہیں۔ تو فی الحال میں ناٹ اے بزنس کروں گا، کیونکہ یہ میرا بزنس نہیں ہے، میں آپ کو جسٹ ڈیمو دکھا رہا ہوں۔ اس کے بعد نیکسٹ بٹن پہ کلک کریں گے۔ نیکسٹ کرنے کے بعد یہ سوری یہ دیکھیں، نام ایڈ ہونے کے بعد یہ اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے آ جائے گا۔ یہاں پہ فرسٹ پہ آپ کو ملے گا، یہ دیکھیں۔ اس کے بعد آپ کو مین کام کیا کرنا ہے، یہ آپ کو سائڈ پہ تھری ڈاٹس نظر آ رہے ہیں اپنے، اس پہ کلک کرنا ہے، اور اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ کو سیٹنگ میں جانا ہوگا۔ سیٹنگ میں جانے کے بعد بزنس سیٹنگ میں جائیں گے آپ، وہاں پہ آپ کو بزنس پروفائل ملے گی، اسٹیٹسٹکس ملیں گے، اس کے بعد شارٹ لنک، اوے میسیج، ٹھیک ہے، اس کا میں ریچارج کروں گا، اور اس کے بعد جو مین چیز ہے وہ ہے کوئک ریپلائی، یہ لاسٹ میں آپ کو دکھے گا کوئک ریپلائی، ٹھیک ہے۔ تو نیچے آپ کو پلس والا بٹن ملے گا، آپ کو اس پہ کلک کرنا ہے، یہاں پہ آپ کو میسیج لکھنا ہے، سوری آئی ایم بزی، کال یو لیٹر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے، یہاں پہ شارٹ کٹ میں کوئی بھی لکھ دینا ہے، ویٹنگ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کو کی ورڈ میں کوئی بھی آپ لکھ دیں، ایسے کچھ بھی کر کے، اس کے بعد آپ کو سمپلی یہاں سے سیو کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کا فائدہ کیا ہے، فرض کرے کہ آپ کو بہت کوئی بھی لوگ آپ کو میسیج کرے گا، تو آپ کو جو ہے وہ کوئک ریپلائی اس کو چلا جائے گا کہ آئی ایم بزی، کال ٹیکسٹ یو لیٹر، ٹھیک ہے۔ تو بس اتنا آپ نے کرنا ہے، کرنے کے بعد آپ کو اس نے سیو کر دینا آپ کو، اور جب بھی کوئی اس کے بعد آپ کو میسیج کرے گا تو آپ کو فوری نوٹیفیکیشن مل جائے گی کہ اس بندے نے مجھے ایس ایم ایس کیا، اور اس بندے کو بھی فوری میسیج چلا جائے گا کہ آئی ایم بزی سر، کال یو لیٹر۔ تو اس میں جو ہے آپ کا بھی بہت فائدہ ہے اور اس بندے کا بھی فائدہ ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یار آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کرنا نہ بھولے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لو، اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کرو تاکہ ہر نئی آنے والی لیٹسٹ ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔